خوش آمدید، پروگرام ہے آؤ بات کریں، اور میں ہوں آپ کا میزبان گلنایاب شاہ۔ اس پروگرام میں ہم لاتے ہیں پاکستان کے دور دراز کے علاقوں کی کہانیاں، وہ کہانیاں جو لوگوں کی ہمت اور حوصلے کے بارے میں ہمیں بتاتی ہیں، وہ کہانیاں جن سے ان کے علاقوں میں مثبت تبدیلی آئی۔ آج کے پروگرام میں شامل ہے لیلا شاہ نواز کی باتیں۔ وہ پودا کی سرگرم خاتون رہنما ہیں، اور حال ہی میں ان کا ایک مضمون اخبار میں چھپا جس میں انہوں نے صنفی تشدد کے خاتمے کے لیے خیبر پختونخوا میں مؤثر قانون سازی کے لیے زور دیا۔ لیلا کہتی ہیں عورتوں کے پاس مواقع کم ہیں۔ عورتوں کو ایک تو مواقع ان کے پاس نہیں ہیں کہ وہ ایجوکیشن حاصل کریں، وہ صحت کے حوالے سے جا کے صحت کو ایکسس کریں، وہ اپنی معاشی ترقی کے لیے کچھ آگے جا کے کچھ کر سکیں، یا پھر جو سیاسی عمل ہے اس کا حصہ بنے اور فیصلہ سازی میں آئیں۔ اس کے علاوہ باتیں شامل ہیں ایک خاتون کالم نگار طاہرہ مقصود بٹ کی، وہ لڑکیوں کی تعلیم پر بات کر رہی ہیں۔ معاشروں کی ترقی میں عورتیں بھی مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں۔ پوٹوہار آرگنائزیشن فار ڈیولپمنٹ ایڈوکیسی یعنی پودا ایک غیر سرکاری ادارہ ہے جو گزشتہ 15 سالوں سے پاکستان کی دیہی علاقوں کی خواتین کی بہتری کے لیے کام کر رہا ہے۔ یہ ریڈیو پروگرام پودا کے پروجیکٹ کا حصہ ہے جو عورتوں کی فیصلہ سازی کے عمل میں شرکت مضبوط کرنے اور صنفی تشدد کے خاتمے کے لیے کام کر رہا ہے۔ اس پروجیکٹ کے لیے مالی تعاون حاصل ہے امریکن ایمبیسی کے پبلک افیئرز سیکشن کا، جبکہ پودا اور اس کا پارٹنر ادارہ نیٹورکس آف چینج اس پروجیکٹ کے اطلاق کے لیے اکٹھے کام کر رہے ہیں۔ ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس پروگرام کے تمام تر مواد کی ذمہ داری پودا کی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے حمیرہ یوسف اور مسعود احمد خان جو پودا کے ساتھ کام کر رہے ہیں، خوش آمدید۔ شکریہ گلنایاب۔ شکریہ نایاب۔ جی حمیرہ، ہمیں پودا کے بارے میں بتائے گا کہ یہ کیا ہے اور کیا کام کر رہا ہے۔ پودا عورتوں کے حقوق پر کام کرنے والی ایک غیر سرکاری تنظیم ہے جو عورتوں کے معاشی، سیاسی اور آئینی حقوق کے لیے کام کرتی ہے۔ اس میں ہمارے پاس مختلف طرح کے پروجیکٹس ہیں جو گزشتہ 10 سال سے چکوال اور راولپنڈی اور اس کے علاوہ بہت سارے اور ڈسٹرکٹس میں امپلیمنٹ کر رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمیں اس پروجیکٹ کے حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا۔ یہ پروجیکٹ خواتین کو امپاور کرنے کے لیے ہے، لڑکیوں کی تعلیم کے بارے میں آگاہی دینے کے لیے ہے، اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہم معاشرے کے اندر یہ آگاہی اجاگر کر سکیں کہ کس طرح سے لڑکیاں تعلیم یافتہ ہو کر خود مختار ہو سکتی ہیں، معاشی ترقی میں اپنا حصہ ڈال سکتی ہیں، اور صنف کی بنیاد پر جو تشدد کا خاتمہ ہے اس کو ہم کس طرح یقینی بنا سکتے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہے مسعود احمد خان۔ مسعود، ریڈیو پروگرامز کے بارے میں ہمیں بتائیے گا کہ ان کا مقصد کیا ہے۔ شکریہ نایاب۔ سب سے پہلے، ان ریڈیو پروگرامز کا مقصد یہی ہے کہ آپ جیسے رضاکار جو ہیں ان کو ریڈیو کے حوالے سے کہانی بننے کی تربیت دی جائے کہ ریڈیو پر ایڈٹ کیسے کرتے ہیں، کہانیاں کس طرح سے بناتے ہیں، ان کو اکٹھا کیسے کرتے ہیں، اور اس کے بعد ایک پروگرام کی شکل دے کر ان تمام لوگوں کو سنوایا جائے کہ جہاں پر اس طرح کی کہانیاں لوگوں کو سننے کو نہیں ملتی ہے۔ اور اس کی سب سے جو ایک فائدہ من بات ہے میں سمجھتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جن علاقوں میں صرف اور صرف ریڈیو ہی سنا جاتا ہے وہاں تک ہماری پہنچ ہو، اور وہاں کی خواتین بھی جو ہیں وہ بڑھ چڑھ کر ایسے پروگرامز میں حصہ بھی لیں، اور وہ اپنی تربیت کرنے کے حوالے سے اور اپنی کیپیسٹی بلڈنگ میں جو ہے وہ رول پلے کر سکیں۔ شکریہ مسعود، اور شکریہ حمیرہ۔ بہت شکریہ گلنایاب۔ آپ سن رہے ہیں پروگرام آؤ بات کریں۔ اس پروگرام میں پودا کے رضاکار کہانیاں لے کر آتے ہیں پاکستان کے دور دراز کے علاقوں سے، ان لوگوں کی کہانیاں جن کی جدوجہد سے ان کے علاقوں میں مثبت تبدیلی آئی۔ سنتے رہیے پروگرام آؤ بات کریں۔ ابھی آپ نے حمیرہ یوسف اور مسعود کی باتیں سنی۔ پروگرام ہے آؤ بات کریں۔ لیلا شاہ نواز سے بات کی ہے خلیل الرحمان نے۔ وہ کہتی ہیں کہ تعلیم لڑکیوں کے بہتر مستقبل کی ضمانت ہے۔ لیلا شاہ نواز کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے جہاں وہ خواتین کے حقوق کے لیے سرگرم ہے۔ اس کے علاوہ لیلا شاہ نواز تکڑا قبائلی خوائندے کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ تکڑا قبائلی خوائندے ایک فورم ہے جہاں وہ پختون عورتوں کے حقوق کے لیے اور ان کی سماجی، سیاسی، معاشرتی اور معاشی بہتری کے لیے کام کرتی ہے۔ لیلا کا کہنا ہے کہ بنیادی طور پر عورتوں کے لیے آگے بڑھنے کے مواقع کم ہیں۔ اب قبائلی علاقوں کو خیبر پختونخوا میں ضم کرنے کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ ان اصلاحات کے حوالے سے لیلا شاہ نواز کا کہنا ہے کہ عورتوں تک انصاف کی رسائی ممکن کرنے کے لیے صوبائی حکومت کو خاص اقدامات کرنے ہوں گے۔
سنتے ہیں لیلا شاہ نواز کی باتیں۔ جو قبائلی عورتیں ہیں وہاں پہ ان کی اپنے حقوق کی آواز بلند کرنے کے لیے کوئی پلیٹ فارم ہے؟ تکڑا قبائلی خواندی پشتو کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے کہ بریو ٹرائبل سسٹرز، بہادر قبائلی بہنیں۔ یہ ایک ایسا فورم ہے جو موقع دیتی ہے ان کو کہ وہ آ کے اپنی ایشوز پہ بات کر سکیں اور پھر ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرتی ہے تاکہ وہ ڈفرینٹ فورمز پہ، پروونشل لیول پہ، خیبر پختونخوا کے لیول پہ اور پھر جا کے نیشنل لیول پہ وہ ان ایشوز پہ بات کر سکیں۔ آپ کی نظر میں، آپ کی آبزرویشن، وہاں پہ عورتوں کی ایسی کیا مثال ہیں جو آپ نے نوٹ کی ہیں؟ ویسے تو اگر دیکھا جائے تو فاٹا کو علاقہ غیر کہا جاتا ہے، لیکن جہاں تک عورتوں کے مسائل کی بات ہے تو اگر دیکھا جائے سب سے پہلے جو مسئلہ ہے میں سمجھتی ہوں وہ وہاں پہ جو کلچر ہے، انہوں نے عورتوں کو، ایک تو ریلیجیس ایکسٹریمزم ہے اور دوسرا جو ہے کلچر ہے، عورت جو ہے وہ چادر اور چار دیواری میں محفوظ ہے۔ تو عورتوں کو ایک تو مواقع ان کے پاس نہیں ہے کہ وہ ایجوکیشن حاصل کریں، وہ صحت کے حوالے سے جا کے صحت کو ایکسس کریں، وہ اپنی معاشی ترقی کے لیے کچھ آگے جا کے کچھ کر سکیں، یا پھر جو سیاسی عمل ہے اس کا حصہ بنے اور فیصلہ سازی میں آئیں۔ تو ایک تو اس طرح کے مسائل ہیں۔ اس میں اگر خصوصی طور پر میں بات کروں صحت کے حوالے سے، تو جو صحت کی سہولیات ہے وہ ناپید ہے، اور اگر کہیں پہ کوئی فیسلٹیز اویلیبل بھی ہیں تو وہ اتنی دور ہوتی ہے کہ وہ پہنچتے پہنچتے ہی اگر کوئی حاملہ عورت ہے، کوئی بچہ یا بچی بیمار ہے، کوئی مرد بیمار ہے، تو وہ مزید ان کی حالت خراب ہو جاتی ہے اور بہت سارے کیسز میں جو ہے تو ان کی ڈیتھس بھی ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ٹرینڈ اسٹاف اویلیبل نہیں ہوتا، میڈیسنز اور اکوپمنٹس کی نان اویلیبلٹی ہے، اور یہ تو صحت کے حوالے سے ہے۔ ساتھ ہی ساتھ میں اگر معاشی ترقی یا معاشی معاملات جو ہیں اگر اس پہ میں بات کروں تو خواتین کو ایگریکلچر میں تو بہت زیادہ انگیج کیا جاتا ہے، لیکن اس میں بھی مطلب وہ اتنی ٹرینڈ نہیں ہوتی کہ وہ ایڈوانس طریقے اختیار کریں اور جو ٹیکنالوجی کا استعمال عمل میں لائیں، مارکیٹ کے ساتھ ان کے لنکیجز نہیں ہیں۔ تو اکنامک امپاورمنٹ اور پھر اگر وہ جو ارن کرتی ہیں تو اس پہ کنٹرول بھی ان کا نہیں ہوتا، تو ایک تو اکنامک امپاورمنٹ کا ایشو۔ اس کے علاوہ پولیٹیکل پارٹیسپیشن اگر دیکھا جائے تو فاٹا کی عورتیں جو ہیں تو وہ بہت کم پارٹ رہی ہیں، بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کے علاوہ ان کے لیے سی این آئی سیز کا بنوانا بہت بڑا مسئلہ ہے، کیونکہ میں سمجھتی ہوں ایک تو گراس روٹ لیول پہ اویئرنیس بھی نہیں ہے کہ شناختی کارڈ بنانا کیوں ضروری ہے اور عورتوں کے لیے کیوں ضروری ہے اور عورتیں کس طرح سے ترقی میں جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کر سکتی ہیں۔ لیکن ساتھ ساتھ میں پھر گورنمنٹ کی فیسلٹیز بھی اویلیبل نہیں ہے، جیسے انسٹیٹیوٹس کا ہونا، نادرا کے جو موبائل رجسٹریشن وینز ہیں ان کے وزٹس وغیرہ نہیں ہوتے تاکہ خواتین جو ہے وہ سی این آئی سیز بنوا سکے۔ اس کے علاوہ اگر الیکشنز کو پہ میں بات کروں تو پھر الیکشنز کے دوران بھی وہ فیسلٹیز نہیں ہوتی کہ عورتیں جا کے ووٹ پول کر سکے۔ فاٹا میں اکثر لڑکیاں جو ہیں وہ پرائمری یا پھر زیادہ سے زیادہ میٹرک کرنے کے بعد مزید تعلیم جاری نہیں رکھ سکتی۔ اس ایجوکیشن کے، تعلیم کے اس مسئلے کو دیکھتے ہوئے اور اس کے حل کے لیے آپ کیا سجیشن دے سکتی ہوں؟ اگین میں یہی کہوں گی کہ ایک تو این ایف سی ایوارڈ جب ایلوکیٹ کیا جائے تو اس میں، اور پھر پرٹیکولرلی یہ جو ٹرانزیشن فیز میں ڈیولپمنٹ کا پلان جو بننے جا رہا ہے تو اس میں ویمن انکلوژن بہت زیادہ ضروری ہے۔ جب ڈیولپمنٹ پلان بن رہا ہوگا تو اس میں ایسی پروگرامنگ کہ جس میں بچیوں کی تعلیم، چاہے وہ پرائمری ہے، چاہے وہ سیکنڈری ہے، چاہے وہ ہائر سیکنڈری ہے، چاہے وہ یونیورسٹی لیول کی ہے، تو اس کو فوکس کیا جائے۔ جیسے میں نے شروع میں کہا کہ ایجوکیشن جو ہے وہ کی رول پلے کرتا ہے کسی بھی نیشن کی ڈیولپمنٹ میں، تو ایک تو این ایف سی ایوارڈ میں جینڈر بجٹنگ اور پھر ڈیولپمنٹ پلانز میں ایسے پروگرامز کا شامل کرنا کہ جس میں گراس روٹ لیول پہ کمیونٹیز کو فوکس کیا جائے اویئرنیس ریزنگ کی حد تک، تاکہ والدین کے ساتھ اویئرنیس ریزنگ پروگرامز ہوں، بچیوں اور بچیوں کے ساتھ ہوں، تاکہ انرولمنٹ جو ہے وہ بڑھے۔ تو ایک تو میں سمجھتی ہوں گراس روٹ لیول پہ پروگرامنگ بہت زیادہ ضروری ہے، پھر اس کے علاوہ گورنمنٹ جو ہے، گورنمنٹ کا رول بنتا ہے کہ گراس روٹ لیول اب تیار ہے اور وہ ڈیمانڈ کر رہی ہے اور بچیاں اور بچے تیار ہیں وہ ایجوکیشن کے سسٹم میں آنے کے لیے، تو پھر گورنمنٹ کا رول ہے کہ وہ سسٹم پرووائڈ کرے۔ لڑکیوں کی تعلیم میں سب سے بڑی حال رکاوٹ وہاں کا جو مقامی رسم رواج ہیں یا پھر آگاہی کی کمی ہے؟
میں سمجھتی ہوں کہ یہ دونوں ہیں، بیکاز ایک تو رسم و رواج ایسے ہیں کہ وہ اجازت نہیں دیتے عورتوں کی تعلیم یا بچیوں کی تعلیم کے لیے کہ بچیاں جائیں، کیونکہ عورتوں کے ساتھ اور بچیوں کے ساتھ جو ہے انہوں نے آنر کو کنیکٹ کیا ہے، تو جہاں پہ آپ آنر کو کنیکٹ کرتے ہیں عورتوں کے ساتھ، پھر آپ کا ایک فیئر رائز ہوتا ہے کہ کہیں یہ بچیاں نکل کر غلط ہاتھوں میں نہ چلی جائیں، تو فیملی میں ایک فیئر بھی ہے، لیکن ساتھ میں چونکہ پڑھنے کا رواج نہیں ہے، تو ایک تو یہ وجہ ہے کہ پڑھنے کا رواج نہیں ہے، اور مائنڈ سیٹ اس طرح کا ہے کہ لڑکیوں کو تعلیم کی کیا ضرورت ہے، کیونکہ انہوں نے یا تو بدلے سلح میں چلے جانا ہے یا سورا میں چلے جانا ہے یا جلدی سے ان کی شادی کر دی جانی ہے، کیونکہ پشتون معاشرے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ پرائی گھر کی ہے۔ اس کوٹ کی ایکسٹینشن سے کیا وہاں جو قبائلی عورتیں ان کو کیا ثمرات ملیں گے؟ کوٹ کی ایکسٹینشن تو اناؤنس ہو گئی ہے، لیکن ابھی تک وہ اسٹریٹجیز اور اس کے حوالے سے جو پلاننگ ہے وہ اس طرح سے سامنے نہیں آئی ہے۔ میں اس مد میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر صرف یہ اناؤنسمنٹ کی حد تک ہے تو پھر تو شاید یہ اتنا کارآمد ثابت نہیں ہوگا، لیکن اگر واقعی گورنمنٹ اس حوالے سے سیریس ہے اور کوٹس کی ایکسٹینشن کے بعد اگر کوئی ویمن کے اراؤنڈ پروگرامنگ ہو، فار ایگزامپل خواتین میں چونکہ جو لاز وہاں پہ پھر امپلیمنٹ ہوں گے ان کے حوالے سے ان کی اویئرنیس ریزنگ کے پروگرامس ہوں، تاکہ اگر کوئی خاتون جینڈر بیس وائلنس کا، صنفی تشدد کا شکار ہوتی ہے تو وہ ان لاس کے حوالے سے سمجھ بوجھ رکھتی ہوں اور ان کے حساب سے وہ جا کے اپنا کیس جو ہے وہ کورٹ میں پریزنٹ کر سکیں۔ اس کے لیے بھی میں سمجھتی ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے، بیکاز یہ بہت مشکل ہوگا کہ ساؤتھ وزیرستان میں، نارتھ وزیرستان میں، کرم ایجنسی میں، مومن ایجنسی میں، اور ایکز ایجنسی میں بیٹھی ہوئی ایک عورت جو ہے وہ پشاور آ کے ہیلپ لے سکے گی یا ایکسیس کر سکے گی ٹو جسٹس۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہاں پہ ویمن ڈیسک کا قیام ہو تاکہ وہ عورتیں فیسیلیٹیٹ ہو سکیں۔ اس کے علاوہ فیملی کورٹس کا وہاں پہ اسٹیبلش کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ کو ایک اور جو اہم سٹیپ لینا چاہیے وہ فیمیل ججز کا، فیمیل لائرز کی تقرری۔ بے شک چونکہ فاٹا میں ایجوکیشن، جیسے میں نے کہا کہ وہ فیمیل ایجوکیشن 10% سے بھی کم ہے، تو انیشیلی مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کو باقی پروونسز سے کچھ لوگوں کو، کچھ خواتین کو ڈپیوٹ کرنا ہوگا فاٹا میں، تاکہ وہ لوور کورٹس میں اور جو ویمن ڈیسک بنیں گے وہاں پہ عورتوں کے کیسز کو، صنفی تشدد کے کیسز کو وہاں پہ وہ فیسیلیٹیٹ کر سکیں گی۔ آپ سن رہے ہیں پروگرام آؤ بات کریں۔ اس پروگرام میں پودا کے رضاکار کہانیاں لے کر آتے ہیں پاکستان کے دور دراز کے علاقوں سے، ان لوگوں کی کہانیاں جن کی جدوجہد سے ان کے علاقوں میں مثبت تبدیلی آئی۔ سنتے رہیے پروگرام آؤ بات کریں۔ ہماری ایک رضاکار جو اپنے احباب میں آر جے نرمل کے نام سے پہچانی جاتی ہے، انہوں نے بات کی ہے طاہرہ مقصود بٹ سے، اور طاہرہ کا کہنا ہے کہ تعلیم سب کا حق ہے اور خاص طور پر آنے والی نسلوں کی بہتری کے لیے تعلیم یافتہ عورتیں اپنا کردار بخوبی انجام دے سکتی ہے۔ آپ اگر ان کے جو پرابلمس ہیں گرلز رائٹ ٹو ایجوکیشن سے ریلیٹڈ، ان کو اگر آپ تھوڑا سا ہائی لائٹ کر دیں۔ اب جو عورتوں کی تعلیم میں جو مشکلات آ رہی ہیں اس میں یہ ہے کہ عورتوں کی تعلیم پر مقامی ثقافت اور رسوم نے منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں، اگر ان کی تعلیم میں کوئی رکاوٹ آ رہی ہے تو اس میں آبادی میں اضافہ، تعلیمی اداروں کی کمی، مخلوط تعلیم اور تعلیم کا مہنگا ہونا بھی بہت زیادہ اس میں رکاوٹ کا باعث بن رہا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ٹیکسی ڈرائیور بھی چاہتا ہے کہ اس کی بیٹی ایک اچھے یونیورسٹی میں جائے، ایک اچھے کالج میں جا کے پڑھے، لیکن وہ اس کے وسائل اتنے نہیں ہوتے کہ وہ اپنی بچی کو اچھی ایجوکیشن دے سکے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہمارے ہاں لوگ لڑکیوں کی تعلیم کو برا سمجھتے ہیں، لیکن ان کے حالات ہی اجازت نہیں دیتے کہ وہ اپنی بیٹیوں کو کسی اچھی یونیورسٹیز میں، کسی اچھی تعلیمی ادارے میں پڑھا سکے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ مختلف شہروں میں اچھی یونیورسٹیز کا قیام نہیں ہے، اور دوسری بات یہ کہ تعلیم بہت زیادہ مہنگی ہو گیا، جو کہ ایک عام انسان کی دسترس سے باہر ہے کہ وہ اپنی بچیوں کو تعلیم کیسے دے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آبادی میں اضافہ جو ہے وہ دن بدن ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے بے روزگاری میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اور اس بے روزگاری کی وجہ سے لوگ دو وقت کا جو کھانا ہے وہ مشکل سے پورا کرتے ہیں، تو اپنے بچوں کو بھی وہ کام پہ لگاتے ہیں، جو انتہائی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جن کو ہم چائلڈ لیبر کا نام دیتے ہیں، وہ لوگ جا کے کرتے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، تو لڑکیوں کی تعلیم تو پھر بہت دور کی بات ہے، اور ان کی تعلیم میں بھی رکاوٹیں اسی لیے ہیں کہ ہمارے ملک میں وسائل کی کمی ہے، ہمارے ملک میں تعلیمی وسائل کی کمی ہے، ہمارے ملک میں ایک عام آدمی اتنی مہنگی تعلیم اپنے بچوں کو نہیں دلوا سکتا۔
آپ نے سنے لیلا شاہ نواز اور طاہرہ مقصود بٹ کی گفتگو۔ تعلیم یافتہ عورتیں ملکی ترقی اور سلامتی کے لیے مثبت کردار ادا کر سکتی ہیں۔ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں info@pauda.org.pk یعنی info@pauda.org.pk۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا، گل نایاب شاہ کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ، مہوٹے سجو۔